ترمذی شریف کی حدیث ہے, آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک بندے کو بلائیں گے اور اس کے سامنے برائیاں گنوائیں گے, ساری نہیں چھوٹی چھوٹی برائیاں, بڑے بڑے گناہ اللہ چھپا دیں گے, چھوٹے چھوٹے گناہ اللہ اس کو سنائیں گے, میرے بندے تو نے یہ گناہ بھی کیا, یہ بھی کیا, یہ بھی کیا, یہ بھی کیا, یہ بھی کیا, کیا ہے کہ نہیں کیا؟ وہ کہے گا نہیں اللہ میں نے نہیں کیا, یہ سب جھوٹ لکھا ہے, یہ سب فرشتوں نے فراڈ کیا ہے میرے ساتھ, میں نے ان میں سے کوئی گناہ نہیں کیا. ایک دم مکر جائے گا, اللہ کے سامنے مکر جائے گا, فرشتوں کو جھٹلا دے گا, یا اللہ میں نے بالکل نہیں کیے یہ گناہ. اللہ فرمائیں گے اچھا تم نے نہیں کیے, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ایسے کرو اس کے ہر گناہ کے عوض میں اس کو ایک نیکی دے دو, اس کے ہر گناہ کے عوض میں ایک نیکی دے دو. جب وہ بندہ دیکھے گا نا کہ یہاں تو گناہوں پہ سزا نہیں, گناہوں پہ نیکیاں مل رہی ہیں, تو وہ کہے گا یا اللہ یہ تو بہت تھوڑے, میں نے تو اور بھی بڑے بڑے کیے ہیں. جب ہمارے نبی نے یہ حدیث سنائی تو ہمارے نبی اتنے زور سے ہنسے کہ آپ کے دندان مبارک ظاہر ہو گئے. جب معاف کرنے پہ آئے گا تو ایسے معاف کرے گا.